فوجی کٹ یا کسی اور سٹائل کے بال کٹوانا کیسا ہے؟ قضا کرنا تو منع ہے. فوجی سٹائل کے بال کٹوا سکتے ہیں اگر آپ فوجی کٹ میں کانوں کے پاس سے بلیڈ نہ مروائیں, صرف بال ہلکے کروا لیں, اوپر بال زیادہ ہوں, یہ جائز ہے. قضا جو صحیح مسلم میں ہے نا وہ ہے بال موڑنا, جیسے فٹ بالروں نے آپ کو پتا نا لائنیں بنوائی ہوتی ہیں, شیو آف کو قضا کہتے ہیں کہ آدھے بال شیو آف کر دیں آدھے آپ نے رکھے ہوئے ہیں, یہ حرام ہے. پورے شیو کروائیں یا پورے رکھیں, باقی کہیں سے چھوٹے کہیں سے بڑے, یہ جائز ہے, یہ قضا میں نہیں آئے گا, یہ جائز ہے. بلیڈ تو ہر بندہ لگواتا ہے سائڈ پہ. نہیں نہیں, وہ بلیڈ یہ اس طرح کہ یہ یہاں پہ, وہ تو بلیڈ یہ ہے نا, وہ تو اور چیز ہے نا, وہ تو بال ہوتے بھی نہیں, وہ ایکسٹرا بال ہوتے ہیں نا. اس سے مراد یہ کہ کانوں کے اوپر, یہ کنپٹی کے اوپر جو بال ہیں, اس کو کوئی اس طرح بھی کرتے ہیں نا فٹ بالر, اوپر ایک کٹورا کٹ جسے کہتے ہیں, جی جی بالکل شیو آف, وہ تو حرام ہے. اگر یہاں سے کم رکھیں, موٹی مشین مروائی اور اوپر کچھ بال رکھ لیے, وہ جائز.